नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक क्या दो टोक और अहम पैगाम दिया है। मरियम नवाज ने क्या नया हैरानकुन दावा किया है। उनसे राब्ता करने वाले 3 हुकूमती वज़रा कौन हैं और उन्होंने मरियम नवाज को क्या मुबैना यकीन दहानियाँ करवाईं। आसिफ अली जरदारी ने अपोजिशन को सेनेट इलेक्शन में क्या ऐसी चाल चलने की तजवीज़ दी है जिससे सेनेट में तहरीके इंसाफ की यकीनी जीत को हार में बदलने का खेल खेला जा सकता है और क्या इस हवाले से पसे पर्दा ताकतवर हलकों के साथ कुछ लो और कुछ दो की बुनियाद पर मामला तय पा गए हैं। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी क्या वज़ीर आज़म इमरान खान ने आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा को मियां नवाज शरीफ के मुतल्लिक 2 टोक पैगाम दिया है और मरियम नवाज ने वज़रा के राब्तों के हवाले से क्या हैरानकुन दावे किए हैं। आपको इस इशू से जुड़े चंद अहम हक़ाइक़ और दिलचस्प आदादो शुमार भी बताते हैं ताकि आप इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि आसिफ अली जरदारी ने अपोजिशन को सेनेट इलेक्शन के हवाले से एक नई और मानी खेज चाल चलने की तजवीज़ दी है। आसिफ अली जरदारी को यकीन है कि अगर अपोजिशन उनकी तजवीज़ मान ले तो वो तहरीके इंसाफ को सेनेट में अक्सरियत हासिल करने से रोक सकते हैं। इसी खदशे के पेश नज़र तहरीके इंसाफ सेनेट इलेक्शन ओपन बैलेट या शो ऑफ हैंड के ज़रिए करवाना चाहती है। आसिफ अली जरदारी की ये ख़तरनाक चाल क्या है उसकी पूरी तफसील भी आपको बताएंगे, लेकिन पहले आपको सेनेट इलेक्शन के हवाले से कुछ अहम आदादो शुमार से आगाह करते हैं ताकि आप इस पूरे मामले का जो एक ख़ास किस्म का स्याको सबाक है उस स्याको सबाक को भी जान सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि सेनेट में कुल 104 नशिस्तें हैं। हर सूबे से सेनेट में 23 अरकान मुंतखब होते हैं। सेनेट में फाटा की 8 और इस्लामाबाद की 2 जनरल और 2 मखसूस नशिस्तें हैं। सेनेट के अगले इलेक्शन तक 52 सेनेटर्स अपनी मुद्दत पूरी कर लेंगे यानी रिटायर हो जाएंगे और यूं 52 नए सेनेटर्स का इंतखाब होगा। अब सेनेट के अगले इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा से 12 नशिस्तों के लिए इलेक्शन होने वाला है। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में तहरीके इंसाफ की वाज़ेह अक्सरियत है। सेनेट इलेक्शन में खैबर पख्तूनख्वा से तहरीके इंसाफ 2/3 से भी ज़्यादा नशिस्तें हासिल कर सकती है। इसके अलावा बलूचिस्तान से 12, पंजाब और सिंध से 11 नशिस्तों के लिए इलेक्शन होगा। इसके अलावा फाटा की 4 नशिस्तों और इस्लामाबाद की 2 नशिस्तों के लिए भी इलेक्शन होगा और इस्लामाबाद की जो 2 नशिस्तें हैं उन पर तहरीके इंसाफ की कामयाबी यकीनी है। इस वक्त सेनेट में मुस्लिम लीग नून के पास 30 नशिस्तें हैं, पीपल्स पार्टी के पास 21 नशिस्तें हैं, JUI फे के पास 4 नशिस्तें हैं और अपोजिशन इत्तेहाद की कुल नशिस्तें मिलाई जाएं तो उनके पास 67 नशिस्तें हैं। दूसरी जानिब हुकूमती इत्तेहाद के पास इस वक्त सेनेट में सिर्फ 36 नशिस्तें हैं। इस वक्त कौमी असम्बली और सूबाई असम्बलियों में जो पार्टी पोजीशन है उसके मुताबिक सेनेट के इलेक्शन में
تحریک انصاف کے کم سے کم 22 نئے ارکان منتخب ہونے کی توقع ہے۔ اس کے علاوہ تحریک انصاف کی اتحادی جماعتیں بھی اس الیکشن میں تقریباً 12 نشستیں حاصل کر سکتی ہیں۔ یوں سینٹ کی کل 104 نشستوں میں سے 57 نشستیں حکومتی اتحاد کے پاس آ جائیں گی اور اسے سادہ اکثریت حاصل ہو جائے گی۔ اب سینٹ میں تحریک انصاف کی اکثریت روکنے کے لیے آصف علی زرداری نے کیا چال چلنے کی تجویز دی ہے، اس کی تفصیل بھی آپ کو بتاتے ہیں، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کو میاں نواز شریف کے متعلق کیا پیغام دیا ہے۔ تو پہلے تو آپ کو آگاہ کریں کہ آصف علی زرداری نے تجویز دی ہے کہ پی ڈی ایم کی تمام جماعتیں مل کر سینٹ کا الیکشن لڑیں اور ایک دوسرے سے مکمل ایڈجسٹمنٹ کریں تو وہ اپوزیشن کو 20 کے قریب نشستیں دلوا سکتے ہیں۔ اب عملی طور پر یہ صرف اسی صورت ممکن ہے جب ارکان اسمبلی کی خرید و فروخت کا کوئی خفیہ کھیل کھیلا جائے۔ بہرحال واپس آتے ہیں مریم نواز کے حکومتی وزراء کے متعلق دعووں کے معاملے پر، اور ساتھ ہی آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کے حوالے سے کیا 3 اہم نکات اٹھائے ہیں۔ وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ پی ڈی ایم جس طرح آرمی چیف اور ڈی جی آئی ایس آئی پر الزامات لگا رہی ہے اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ بھارت کی جعلی ویب سائٹس بھی پی ڈی ایم کے پاک فوج پر الزامات کو آگے پھیلا رہی ہیں۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے 2 خطرناک نکات اٹھائے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی ڈی ایم اصل میں یہ چاہتی ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ پر اتنا دباؤ ڈالا جائے کہ وہ میری منتخب حکومت کو ہٹا دیں۔ اگر آرمی چیف میری حکومت کو نہیں ہٹاتے تو پھر پی ڈی ایم چاہتی ہے کہ فوج آرمی چیف کو ہی ہٹا دے، یعنی فوج کے اندر ہی ملٹری کو ہو جائے، اور یہ ایک بہت خطرناک بات ہے۔ اس کے بعد وزیر اعظم نے بہت ہی معنی خیز بات کی۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو معلوم ہے کہ وہ مجھے بلیک میل نہیں کر سکتی، اب اس کی کوشش ہے کہ وہ فوج کو بلیک میل کرے اور پھر فوج مجھ پر دباؤ ڈالے کہ میں اپوزیشن کو این آر او دے دوں۔ وزیر اعظم نے کہا میں تو اپوزیشن کو کسی صورت این آر او نہیں دوں گا، لیکن کسی نے بھی انہیں این آر او دیا تو یہ قوم سے غداری ہوگی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ وزیر اعظم کو کہیں نہ کہیں یہ خدشہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اور اپوزیشن کے درمیان پس پردہ مذاکرات ہو سکتے ہیں، یا ان کے پاس اس قسم کے مذاکرات کی کوئی اطلاع موجود ہے۔ وزیر اعظم نے دراصل اسٹیبلشمنٹ کو پیغام دیا ہے کہ وہ اپوزیشن کو کسی قسم کا این آر او دینے کی کوشش نہ کرے۔ وزیر اعظم نے اس حوالے سے اسٹیبلشمنٹ یعنی فوج کو یاد دلایا کہ پرویز مشرف نے نون لیگ اور پیپلز پارٹی کو این آر او دیا تھا اور اس سے قوم کو اور سیاسی نظام کی شفافیت کو بہت نقصان پہنچا تھا۔ وزیر اعظم نے یہ اہم بات بھی کی کہ پرویز مشرف پر اس لیے تنقید ہوتی تھی کہ وہ سیاسی ہو گئے تھے۔ اور اب واپس آتے ہیں اس معاملے پر کہ مریم نواز نے حکومتی وزراء کے متعلق کیا بڑا دعویٰ کیا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ مریم نواز نے ایک دعویٰ تو یہ کیا ہے کہ ان کے پاس پنجاب اسمبلی سے نون لیگ کے 160 ارکان میں سے 159 استعفے آ چکے ہیں،
ان کا کہنا ہے کہ نیشنل ڈائیلاگ کی کوشش تو کی جا رہی ہے لیکن اس جعلی حکومت کے ساتھ کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد مریم نواز نے ایک چونکا دینے والا دعویٰ کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ شہباز شریف سے ملاقات کی اجازت تو ان کے اہل خانہ کو بھی نہیں ملتی، پھر محمد علی درانی کو شہباز شریف سے ملاقات کی اجازت دینے والے کون تھے؟ اس کے بعد مریم نواز نے یہ دعویٰ بھی کیا کہ حکومتی وزراء نے بھی ان سے رابطے کیے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔